नाज़रीन, हॉट इशू में डॉक्टर जावेद कमल का अपने नाज़रीन को सलाम। नाज़रीन, गुज़श्ता प्रोग्राम में मैंने गुफ्तगू की थी अब्दुर्रहमान मलिक के हवाला से। उस गुफ्तगू पर मेरे बाज़ नाज़रीन ने मेरी तवज्जो एक इंतहाई लतीफ़ नुक्ता की तरफ दिलाने की कोशिश की है। बाज़ नाज़रीन के मुताबिक सिंध के साबिक़ वज़ीर दाखिला डॉक्टर ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा था कि अब्दुर्रहमान मलिक का तो अपने इलाका में हमाम भी नहीं। बाज़ नाज़रीन ने डॉक्टर ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा के इस नुक्ता और मलिक, इन दो को मिलाकर एक नई बात करने की कोशिश की है, या मेरी तवज्जो एक नई सोच की तरफ जो है वो मबजूल करने की कोशिश की है। मैं उन नाज़रीन से दरख्वास्त गुजार हूँ कि हॉट इशू किसी के भी ज़ात को नुकसान पहुँचाने का अलमदार नहीं, ना मैं किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करना चाहता हूँ। इसलिए मैं इस नुक्ता से इतराज़ करते हुए अपने उन नाज़रीन से माज़रत चाहूँगा और उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो भी कोशिश करें कि इस तरह के ज़ाती और रकीक हमले नामुनासिब समझते हुए इनसे परहेज़ करें। तो नाज़रीन, आज मेरा मौजू है मुत्तहिदा कौमी महाज। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं मुत्तहिदा कौमी महाज की सियासत और मिर्ज़ा ज़ुल्फ़िकार साहब के इल्ज़ामात के हवाले से गुफ्तगू करूँ, मैं ये ज़रूरी समझता हूँ कि मैं अपने नाज़रीन को 1947 में ले चलूँ, जब पाकिस्तान का वजूद अमल में आया। पाकिस्तान का वजूद अमल में आने के बाद कायदे मिल्लत लियाकत अली ख़ान ने जब वज़ारत उज़्मा का ओहदा संभाला तो कायदे मिल्लत की बेगम रना लियाकत अली ख़ान ने एक सर्कुलर इशू करवाया। उस सर्कुलर के मुताबिक यूपी और सीपी से महाजर होकर आने वाले अफराद को ये रियायत दी गई थी कि वो एक सादा कागज़ पर एक बयानी हल्फी लिखे कि मैं फ़लाँ वल्द फ़लाँ हल्फिया बयान करता हूँ कि तक़सीम हिंद से कबल मैंने ग्रेजुएशन की हुई थी, या मैंने एफ़ए किया था, या मैंने मास्टर किया था। जो वो लिख दे एक सादा कागज़ पर, उसके मुताबिक उसको डिग्री जो है या सनद जो है वो दे दी जाए। नाज़रीन, महाजरीन जो थे वो सिर्फ यूपी और सीपी से नहीं आए थे। एक बड़ी तादाद, बल्कि एक बहुत बड़ी तादाद में महाजरीन जो थे वो पंजाब से भी आए थे, और इज़्ज़तें बचाते, इज़्ज़तें लटवाते, कटते कटाते जो है वो पाकिस्तान की सरजमीन तक पहुँचे और यहाँ पर आकर सज्जा रेज़ हुए। ये सहूलत उनके लिए नहीं थी, ये सहूलत थी सिर्फ उनके लिए जिनको अल्ताफ़ हुसैन महाजर कहता है, और MQM की बुनियाद जो है उस महाजर की ईंट को रख कर जो है वो खड़ी की गई है। नाज़रीन, जब UP-CP के महाजरीन को, मेरे नज़दीक को महाजरीन उस वक़्त थे जब पंजाब वाले भी महाजर थे। जब पंजाब वाले पंजाब में सेटल हो गए और यूपी और सीपी से महाजरत करके आने वाले हैदराबाद में सेटल हो गए, या कराची में सेटल हो गए, या पंजाब के किसी हिस्से में सेटल हो गए, तो सेटलमेंट के बाद वो महाजर नहीं है। तो नाज़रीन, अब उसके बाद क्योंकि क़याम पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान को नई बुनियादें फराहम करना थी, नया स्ट्रक्चर जो है वो उसका कायम होना था। उस वक्त ये हुआ क्योंकि UP-CP वालों के पास एक सादा कागज़ के बयान हल्फी पर BA की, MA की, मैट्रिक की, FA की असनाद और डिग्रियां मौजूद थी। सो जब हाई ऑफिशल्स की सिलेक्शन का मामला सामने आया तो उस वक़्त जितने अहम ओहदे थे, ये नाज़रीन अगर आप तारीख़ में देखें तो तारीख़ इस बात की गवाह है कि जितने अहम ओहदे थे उन तमाम पर महाजरीन जो थे वो काबज़ हो गए, और इस तरह उस एस्टेब्लिशमेंट की बुनियाद रखी गई जिस एस्टेब्लिशमेंट को
الطاف حسین گالی نکالتا ہے، جس کو ایم کیو ایم برا بھلا کہتی ہے، جس کے بارے میں ایم کیو ایم کا نقطہ نظر یہ ہے کہ جناب ہمیں اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ دبانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس اسٹیبلشمنٹ کی بنیاد اسی ایم کیو ایم کے زعما نے، انہی کے بزرگوں نے رکھی، اس میں پنجاب سے تو کوئی نہیں گیا۔ ناظرین، اب میں آتا ہوں ایم کیو ایم کے زعما جو موجودہ ان کی قیادت ہے اور باشمول الطاف حسین کے، یہ کہتے ہیں جی ایم کیو ایم سے پہلے ہمیں کوئی تلیر کہتا تھا، کوئی بھیا کہتا تھا، کوئی کوا کہتا تھا۔ اس طرح ان الفاظوں سے ہماری است نفس کو مجروح کیا جاتا تھا، جس کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے ہم نے ایم کیو ایم کی بنیاد رکھی۔ ناظرین، آئیے اس بات کو تسلیم کریں کہ ہاں ان کو تلیر بھی کہا جاتا تھا، کہ ہاں ان کو تلیر بھی کہا جاتا تھا، ان کو بھیا بھی کہا جاتا تھا، ان کو چریا بھی کہا جاتا تھا، اور نہ جانے کن کن ناموں سے پکارا جاتا تھا۔ لیکن یہاں پر ایک نقطہ ناظرین جو ہے وہ وضاحت طلب ہے۔ کیا یہ صرف اردو بولنے والوں کو کہا جاتا تھا؟ نہیں ناظرین، یہ بات درست نہیں ہے کہ یہ الفاظ جو ہے یہ اردو بولنے والوں کے لیے مخصوص تھے۔ یہ الفاظ ہر اس بیوروکریٹ کے لیے تھے، وہ پنجابی تھا یا وہ اردو بولنے والا تھا، وہ سندھی تھا یا وہ بلوچی تھا۔ ناظرین، جب بھی کوئی اقتدار میں ہوتا ہے، جب بھی کوئی افسر شاہی کے نظام کا حصہ ہوتا ہے اور وہ عوام کی خواہشات، عوام کی توقعات پر پورا نہیں ہوتا، تو اس کے بعد اسے جو ہے ٹوپی پہنانے والا بھی اب کہا جاتا ہے، گولی دینے والا بھی کہا جاتا ہے، تلیر بھی کہا جاتا ہے، مطلبی بھی کہا جاتا ہے، تھالی کا بینگن بھی کہا جاتا ہے۔ تو ناظرین، اصل میں یہ تمام الفاظ جو اس وقت استعمال کیے جا رہے تھے، جن کو بنیاد بنا کر متحدہ قومی موومنٹ والے جو ہے وہ آج بھی اپنے آپ کو مہاجر کلیم کرتے ہیں، قطعی طور پر، یہ میں تاریخ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، قطعی طور پر کسی نے کسی کو اردو بولنے کی بنیاد پر نہ تلیر کہا نہ بھیا کہا۔ جب عوام کی خواہشات، ناظرین ایک سیدھی سی بات ہے کہ ایک میٹرک پاس تھا، اس نے یہاں پہ آ کے ایک بیان رفیع دیا، اس نے ایم اے کی سند لے لی، وہ سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ بن گیا، وہ سیکرٹری ڈیفنس بن گیا، وہ سیکرٹری فنانس بن گیا، وہ سیکرٹری فارسٹ بن گیا۔ تو ناظرین تھا تو وہ میٹرک پاس۔ اگر یہ میرے چائے کا کپ ہے ناظرین، چائے تو اس میں اتنی ہے جب تک میں پیوں گا نہیں، اگر اس میں اور ڈالوں گا تو یہاں پر آ کر چائے جو ہے ناظرین، اس کا پیندہ جو ہے، اس کا جو اوپر والا حصہ ہے، اس کا جو ظرف ہے وہ جواب دے جائے گا۔ اس کے بعد جو اس میں چائے ڈالوں گا وہ گرنا شروع ہو جائے گی، اور جب وہ چائے گرے گی تو لوگ مجھے جاہل کہیں گے، لوگ مجھے ان پڑھ کہیں گے، لوگ مجھے گنوار کہیں گے۔ جب ایک میٹرک اور انڈر میٹرک بی اے کی ڈگری لینے کے بعد، ایم اے کی ڈگری لینے کے بعد اعلیٰ عہدوں پر بیٹھے، ظرف ان کا وہی میٹرک والا تھا، ذہنی سطح میٹرک والی تھی، وہ عوامی توقعات پر پورے نہیں اترے، تو اس وقت ناظرین ان کے لیے ایسے الفاظ استعمال کیے گئے جن کو ایم کیو ایم والے ایم کیو ایم کی بنیاد بناتے ہیں۔ سو ناظرین، میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا، اور مجھے یقین ہے کہ میرے ناظرین میری دلیل، میری منطق کو سمجھنے کے بعد وہ بھی اس بات سے اتفاق کریں گے۔ ناظرین، یہاں پہ ایک اور چھوٹی سی مثال میں دیتا ہوں کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ پنجابی ہیں۔ جب وہ وزیر اعظم بنے، وزیر اعظم بننے کے بعد جب وہ عوامی توقعات پر پورے نہیں اترے، تو اس وقت پنجاب نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ پنجابی ہے، اس کے بارے میں جو الفاظ استعمال کیے گئے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ جب جناب ذوالفقار علی بھٹو شہید نے پاکستان پیپل پارٹی کی بنیاد رکھی اور جھونپڑی میں رہنے والے کو حوصلہ دیا، ہمت دیا، اس کو یہ احساس دلایا کہ اس کی بھی عزت نفس ہے، اس کا تحفظ بھی ضروری ہے، علم اس کے بچوں کی بھی ضرورت ہے اور اس کے بچوں کا حق ہے، کپڑا پہننا اس کے بچوں کا حق ہے، روٹی کھانا اس کے بچوں کا حق ہے۔ تو اس وقت کسی پنجابی نے بھٹو کو سندھی نہیں کہا، کسی پنجابی نے بھٹو کو بددیانت نہیں کہا، کسی پنجابی نے بھٹو کو ظالم نہیں کہا۔ ناظرین، اس وقت پنجاب جو تھا وہ پاکستان پیپل پارٹی کا گڑھ تھا، تو ایم کیو ایم جو ہے اس کی بنیاد ہی غلط ہے۔ ایک یہ بات
اب جو ہے وہ تاریخ کا حصہ بنتی جا رہی ہے کہ ایم کیو ایم نے. ناظرین یہاں پر مجھے ایک اور بات کرنے دیں کہ جماعت اسلامی کے خلاف تو یہ الزام ہے کہ اس نے قیام پاکستان کی مخالفت کی. تسلیم ہے، تاریخ یہ بتاتی ہے مجھے کہ مولانا مودودی نے پاکستان بننے کی مخالفت کی. غفار خان جو تھا وہ اس کے مخالف رہا. لیکن